صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه ويصبح له فيها بالغدو والآصال، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار، ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب. قال المؤلف المفسر رحمه الله تعالى: أداب النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إذن قال: وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا رأيتم من يبيع أو يبتاع في المسجد فقولوا لا أربح الله تجارتك، وإذا رأيتم من ينشد ضالة في المسجد فقولوا لا ردها الله عليك. رواه الترمذي رحمه الله. وقال: حسن غريب. المفسر رحمة الله عليه ان آيات کی تفسیر میں احادیث مبارک ذکر فرما رہے ہیں کہ مسجدوں کی شان، مسجدوں کی عظمت، مسجدوں کا فضل. حضرت ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: اذا رأیتم من یبیعو، جب دیکھو کوئی شخص بیچ رہا ہے یا خرید رہا ہے یا بے شرا کر رہا ہے، مسجد میں کوئی سودا بازی کر رہا ہے، تو تم فوراً کہو کہ لا اربح اللہ تجارتک، اللہ سے یہ کاروبار میں برکت ہوں گے. یہ اللہ کے گھر اللہ کے ذکر کے لیے ہیں یا کاروبار کے لیے ہیں یا بے شرا کے لیے. وَإِذَا رَأَيْتُم مَّن يَنشُدُ ضَالًّا فِي الْمَسْجِدِ، اور اسی طرح جب دیکھو کہ کوئی بندہ شور مچا کے اعلان کر رہا ہے کہ میری چیز گم ہو گئی، اور میرا اونٹ گم ہو گیا، اور میری بکری گم ہو گئی، فلاں گم ہو گیا، تو تم جب سنو تو کہو: فَقُولُوا لَا رَدَّهَ اللَّهُ عَلَيْكَ، کہ خدا کرے تمہارا یہ گم شدہ چیز تمہیں کبھی نہ لوٹے، کبھی نہ ملے تمہیں. یہ اللہ کے گھر ہیں، اس لیے تھوڑے ہیں کہ یہاں اعلان کرتے رہیں اور چیزیں ڈھونڈتے رہیں یا بے شرا کرتے رہیں. اللہ کے گھر اللہ کے ذکر کے لیے ہوتے ہیں. اللہ کے گھروں کے اندر دنیاوی معاملات کو قطعاً دخل نہیں لینا چاہیے، حتیٰ کہ کلام مباح سے بھی علماء نے منع فرمایا ہے کہ بے وجہ بیٹھ کے قصے کہانیاں. اور آج کل تو اللہ معاف فرمائے جھوٹ، کذب، غیبت، خیانت، نمیمہ، ہر قسم کی بلائیں. وقال رواه ابن ماجه وغير من حديث ابن عمر مرفوعا قال: خصال لا تبتغي في المسجد. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے مرفوعا، یعنی عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب روایت میں کہا جائے مرفوعا منع رفع الى رسول اللہ، کہ یہ بات حضور پاک تک پہنچی. حضور پاک نے فرمایا کہ کچھ باتیں ایسی ہیں جن کو مسجدوں میں کبھی نہیں ہونا چاہیے. فرمایا کہ لا یتخذ طریقا، کہ مسجد کو راستہ نہ بنا دے کہ اچھا جی وہ باہر سے جاؤں گا لمبا پڑے گا مسجد سے نکل جاؤں. نہیں، بلا وجہ تمہارا راستہ نہیں ہے، یہ تو عبادت کی جگہ ہے. یعنی مجبوراً ایک الگ بات ہے، اضطرار ہے الگ بات ہے. یا جیسے اب ایک آدمی نے صفا کے لیے جانا ہے، لازمی بات ہے مسجد سے گزرے گا. ایک ہے کہ ویسے جاتا تو اپنے گھر ہے لیکن مسجد کو رستہ بنایا. بلا یشعر فیہ سلاح، اور مسجدوں کے اندر جو ہے ہتھیار بھی نہ اٹھائے جائیں اور ہتھیاروں کی نمائش بھی نہ کی جائے.
فلا ينبذ فيه بقوس، اور اسی طرح کمان میں تیر بھی نہ چڑھایا جائے، ولا ينصر فيه نبل ولا يمر فيه بلحم نيء، اسی طرح کوئی تیر اندازی بھی نہ کی جائے، اور ایسے کوئی گوشت جو یہ ہوا ہو اس کو بھی لے کے نہ گزرا جائے، ولا يضرب فيه حد ولا يقتص فيه احد ولا يتخذ سوقا، اور کسی پر حد جاری ہو گئی، اب اس کو زنا کی حد مارنی ہے تو وہ نہ ماری جائے، کیونکہ بعض اوقات کوڑے لگنے سے بندے کا پیشاب کا خانہ بھی نکل سکتا ہے، اور مسجدیں اس لیے نہیں ہوتی کہ وہاں حد جاری کی جائے، اور نہ کسی سے قصاص لیا جائے کہ کسی بندے نے قتل کیا اس کو قصاص میں قتل کرنا ہے، تو وہ بھی مسجد میں نہ ہو کہ خون بہے گا، مسجدوں کی بے حرمتی ہوگی، ولا يتخذ سوقا، اور مسجدوں کو بازار بھی نہ بنا دے کہ چیزیں رکھ کے بیٹھے ہیں اور بیچ رہے ہیں اور دکھا رہے ہیں اور اپنے گاہک بنا رہے ہیں، ان چیزوں سے حضور نے منع فرمایا. وعن واصل بن الاسقع عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال جنبوا المسجد مساجد صبيانكم ومجانينكم وشراءكم وبيعكم وخصوماتكم ورفع اصواتكم واقامة حدودكم وسل سيوفكم واتخذوا على ابوابها المطاهر وجمروها في الجمع. آپ فرماتے ہیں کہ اس حدیث مبارک میں جو واصلۃ بن الاسقع نے حضور پاک رحمت دو عالم سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کی ہے، وہ فرماتے ہیں کہ حضور پاک نے فرمایا کہ جنب المساجد صبیان مساجد صبیانکم، کہ چونکہ بچے جو ہیں وہ بھی مسجدوں میں لایا کرو، شور کریں گے، دوڑیں گے، بھاگیں گے، لوگوں کی نماز میں خلل کر رہی ہے. اسی طرح ماما جانی میں کم، اگر کوئی آدمی دیوانہ ہے، پاگل ہے، اس کا دماغ کام نہیں کرتا تو اس کو بھی بجا مساجد سے دور کرو، اسی طرح خریدنے والے بیچنے والے ان کو بھی مسجدوں سے نکالو، اسی طرح مساجد میں آگے اپنے جھگڑے بھی نہ چکایا کرو، زمینوں کا جھگڑا، جائیداد کا جھگڑا، پیسوں کا جھگڑا، اسی طرح مسجدوں میں بلا وجہ آواز بھی بلند نہ کیا کرو، مساجد میں اللہ کے حدود کی اقامت بھی نہ کیا کرو، تلوار بھی نہ کھینچا کرو، اور اس کے دروازوں پر پاکیزگی کے لیے یعنی وضو خانے، طہارت خانے باہر ہوں تاکہ آدمی پاک صاف ہو کے اندر داخل ہو، اور اسی طرح مسجدوں کے اندر جو ہے خوشبو جلایا کرو، اس کو کہتے ہیں جمار، کیونکہ اصل وجہ یہ ہوتی ہے کہ عرب کا رواج ہے کہ کوئلے جلا کر اس کے اوپر اونٹ کی لکڑی یا لوبان رکھتے ہیں، تو اس لیے اس کو جمرے سے اس کو کہا جاتا ہے جمار، کہ مساجد میں خوشبو ہو، مساجد کے اندر جو ہے اونٹ ہو، لوبان ہو، مساجد کے اندر اگر ہو، یا اور بھی جو اسباب ہیں خوشبو کے، معنی یہ ہے کیونکہ خوشبو جو ہے اللہ کی شان ہے کہ اس کا تعلق جو ہے انسان کے ذہن اور دماغ سے ہوتا ہے، تو جب ذہن اور دماغ کو سکون پہنچے گا تو اللہ کی عبادت میں یکسوئی حاصل ہوگی، اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشبو بہت پسند تھی، اور آپ نے فرمایا کہ بعض چیزیں ایسی ہیں کہ جن کا ہدیہ رد کرنا جائز نہیں، اس میں سے خوشبو ہے، کہ اگر کوئی خوشبو کا ہدیہ دے تو قبول کرو، اگر کوئی دودھ کا ہدیہ پیش کرے تو قبول کرو، اور اس کے بعد فرماتے ہیں رواج الما جائے دن اور بیس نادے ماتو فنس، اس کی سند کے اندر تو پایا جاتا ہے اما انہ لا یتخذ طریقا فقد کری بعض العلماء المرور فیہ الا لحاجت اذا وجد مندوحة انہو، فرماتے ہیں کہ راستہ بنانے کا معنی یہ ہے کہ کوئی آدمی بلا وجہ اپنے جانے کے لیے راستہ بنا لے کہ مسجد سے نکل جائے، مسجد سے نکل جاؤں گا، ہاں جبکہ دوسرا راستہ موجود ہے، ہاں اگر ایسے حالات ہیں کہ دوسرا راستہ موجود نہیں ہے، مجبورے دوسرے سے گزرنا ہے تو پھر گزرنا جائز ہوگا، اسی لیے فقہاء رحمت اللہ علیہ نے بیان فرمایا وفی الاثر ان الملائکہ تتعجب من الرجل یمر بالمسجد لا یصلی فیہ، اور اسی طرح بعض آثار میں آتا ہے کہ ملائکہ اس بندے میں تعجب کرتے ہیں کہ یہ کیسا بندہ ہے، مسجد سے گزر گیا نماز بھی نہیں پڑھی، مسجد میں گزرے ہو تو پھر دو رکعت تحیت المسجد ادا کرو، مسجد کے حقوق ادا کرو، فاما انه لا ينشر فيه الصلاه ولا ينبذ فيه بقوس ولا ينصر فيه نبل،
فلما يخشى من إصابة بعض الناس به لكثرة المصلين فيه. حضرت نے فرمایا کہ اپنے تلواروں کو ننگا نہ کرو، تیر کمان نہ کھینچو، اسی طرح تیر لے کے نہ چلو. وجہ یہ ہوتی ہے کہ مسلمانوں کا الحمدللہ مسجدوں میں اجتماع ہوتا، مسجدوں میں زیادہ ازدحام ہوتا ہے تو کسی کو لگ بھی سکتی ہے، نقصان بھی پہنچ سکتا ہے. اور دوسرا، جب ہر آدمی اپنے اصلے کی نمائش کرے گا تو فتنہ اور جھگڑا پیدا ہونے کا بھی اندازہ. وَلِهَذَا أَمَرَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ إِذَا مَرَّ رَجُلٌ بِسِحَابٍ أَن يُقْبَضَ عَلَىٰ لِسَانِهِ لِئَلَّا يُؤْذِيَ أَحَدًا. اسی لیے حضور پاک نے فرمایا کہ اگر تم اپنے تیر لے چلے ہو تو اس کو تھیلی میں ڈال دو، اس کو بند کر دو، ایسا نہ ہو کہ وہ کسی کو لگ جائے اور ایذا کا سبب بن جائے. کما ثبت ذلك فی الصحیح. واما النهی عن المرور باللحم النیء، تازہ گوشت، فیہ فلما یخشی من تقاطر الدم منہ، کیونکہ تازہ گوشت سے اندیشہ ہے کہ تو خون کے قطرے نہ گرے مسجد میں. حسب كما نهيت الحائض عن المرور فيه اذا خافت التلويث. اسی لیے شریعت نے حائض والی عورت کو بھی مسجد میں آنے سے منع کیا ہے، جو ہو سکتا ہے وہ قطرہ گر جائے، لا کے احتیاط کرو، پھر بھی ہو سکتا ہے. اما انه لا يضرب فيه حد، کہ حد نہ ماری جائے، ولا يقتص منه، اور مسجد میں قصاص نہ دیا جائے. فلما يخشى من ايجاد النجاسه فيه من المضروب او المقطوع، کیونکہ جس کا ہاتھ کاٹا جائے، جس کو کوڑے مارے جائیں، ہو سکتا ہے اس سے پیشاب نکل جائے، نجاست خارج ہو جائے، مسجد گندی کر لے. واما انه لا يتخذ سوقا فلما تقدم من النهي عن البيع والشراء فيه. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ مسجدوں کو بازار نہ بناؤ، کیوں کہ بیع شراء مسجد میں منع ہے. جب بیع شراء منع ہے تو تم کیا سودا بیچ رہے ہو؟ کسی کو چیزیں دکھا رہے ہو، کسی کو کچھ چیزیں دکھا رہے ہیں، تو ان چیزوں سے اسلام نے منع فرمایا. وَإِنَّهُ إِنَّمَا بُنِيَ لِذِكْرِ اللَّهِ وَالصَّلَاةِ فِيهِ، بلکہ یہ مساجد اللہ کے گھر جو ہیں اس لیے بنائے گئے کہ ان میں اللہ کا ذکر ہو، اللہ کا نام بلند ہو، قرآن پاک پڑھیں، تلاوت کریں، تسبیح پڑھیں، تقدیس، تحلیل، تحمید. تو یہ اللہ کے گھر اس لیے بنائے گئے ہیں، بیع شراء کے لیے تو نہیں بنائے گئے. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لذلك الاعرابي الذي بال في طائفه المسجد. جیسے کہ ایک اعرابی بیچارہ دیہات کے رہنے والا، اس نے مسجد میں کھڑے ہو کے پیشاب کر دیا، اور حضور پاک نے اس کو بلا کے سمجھایا کہ اللہ کے بندے، مسجد اس لیے تو نہیں بنی ہے کہ جہاں مرضی آئے کھڑے ہو پیشاب کرتے رہو. مسجدیں تو پاک جگہ ہے، مسجدیں پاکیزہ مقام ہیں، مسجدیں جو ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر کے مقامات ہیں. اور بعض روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ جیسے ہم زمین پہ کھڑے ہو کر آسمان کے ستاروں کو چمکتا ہوا دیکھتے ہیں، ایسے آسمان کی مخلوق اللہ کے ملائکہ جو ہیں ان کو بھی زمین پہ مسجدیں تاروں کی طرح چمکتی ہوئی نظر آتی ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھروں کی شان ہے، تو ان کو اسی شان کا حقدار سمجھو. فرمایا ان المساجد لم تبن لهذا انما بنيت لذكر الله والصلاه فيها. حضور نے فرمایا اس اعرابی سے، اس بدو سے، کہ اللہ کے بندے، اللہ کے گھر اس لیے تو نہیں بنے کہ تم پیشاب کرو، اللہ کے گھر اس لیے بنے ہیں کہ اللہ کا ذکر کیا جائے. ثم امر بسجل من ماء فاهلك على بوله. اس کے بعد حضور نے فرمایا کہ ٹول پانی کا بھر کے لاؤ اور یہاں ڈالو اور اس کو دھو ڈالو. وفي الحديث الثاني جنبوا مساجدكم صبيانكم، اپنے بچوں کو منع کرو مساجد سے. وذلك لانهم يلعبون فيه ولا يناسبهم، کیونکہ بچے آئیں گے، کھیلیں گے، بھاگیں گے، شور کریں گے، بچے ہیں، اب ان کو کون روک سکتا. تو کئی لوگوں کی نماز میں خلل کا باعث بن جاتے ہیں، نماز میں خشوع اور خضوع قائم نہیں رہتا. اچھا، اب بچہ ہے اس کو وہ چھوڑ بھی نہیں سکتا، اگر ساتھ کھڑا کرے تو سب کے اندر چھوٹے بچے آنے سے سب کٹ جائے گی، اگر آگے بٹھاتا ہے خود نماز پڑھتا ہے وہ بھاگ جاتا ہے. اس لیے اس کا دل بھی بچوں میں اٹکا رہے گا، اور لوگوں کے خشوع اور خضوع جو ہے وہ بھی خراب. اس لیے حکم دیا کہ اپنے مساجد سے بچوں کو دور رکھو. اور اس کے بعد فرماتے ہیں وقت قال عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ اذا راى صبيانا يلعبون في المسجد ضربهم بالمخفقة وهي الدرة. حضرت عمر بن الخطاب تو دیکھتے ہیں کہ بچی اگر مسجد میں کھیلے ہیں تو بیت سے مارتے ہیں، نکلو ان کو باہر، یہ کیا یہاں شور کر رہے ہیں.
وكان يفطر يفطش المسجد بعد العشاء فلا يترك فيه احدا. عشاء کی نماز کے بعد حضرت امیر المؤمنین سیدنا عمر بن الخطاب خود مسجد کا ایک دورہ فرماتے، دیکھتے کہ کوئی بچہ، کوئی پاگل، کوئی مجنون، کوئی غلط آدمی اس نہیں، اس کو نکال دیتے تھے. اور اس کے بعد جناب فرماتے ہیں وَمَجَعَلِينَكُمْ يَعْلِ عَجْرِزُو بِعُقُولِهِمْ، کہ پاگلوں کو، کمزور لوگ، ان کو مت آنے دو مسجد میں، کیونکہ جب اس کا دماغ کام نہیں کر رہا تو کبھی گالی بکنا شروع کر دے گا، کبھی اور کوئی ایسی بےہودہ حرکت کرے گا جو سب کے لیے پریشانی کا باعث ہے. وَسَغَرَ النَّاسُ بِهِمْ فَيُؤَدَّى إِلَى النَّارِ فِيهَا، اسی طرح لوگوں کے ہنسی مذاق کا ذریعہ بن جائے گا. فلما یخشى من تقدیرهم المسجد ونحو ذلك، اسی طرح تو مسجد کی اندر گندگی پھیلانے کا خوف بھی ہو سکتا ہے. وبیعکم وشراکم، بیع شرا بھی منع ہے کما تقدم، وخصوماتکم، جھگڑے کہ یہاں بیٹھ کے فیصلے کرو اور لڑائیاں کرو یہ بھی منع ہے. التحاکم والحکم فیہ، ولہذا نص کثیر من العلماء ان الحاکم لا ينتصب لفصل القضية في المسجد. اسی لیے علماء نے اتفاق فرمایا کہ بھئی قاضی کو بھی مسجد میں عدالت نہ لگائے، مسجدوں سے ہٹ کے اپنی جگہ ہو، الگ کمرہ ہو، کیونکہ آپس میں خصما لڑتے ہیں، جھگڑتے ہیں، کبھی کبھی حد سے بھی بڑھ جاتے ہیں، ایک دوسرے کو گالیاں دیتے ہیں، جھوٹی گواہیاں دیتے ہیں، جھوٹی قسمیں کھاتے ہیں. بل يكون في موضع غيره لما فيه من كثرة العقوبات والتشاجر والألفاظ التي لا تناسبه، کیونکہ مقدمہ بازی میں یقینی بات ہے کہ جھگڑے ہوتے ہیں، آوازیں بلند ہوتی ہیں، ایسی ایسی باتیں منہ سے نکالی جاتی ہیں جو مسجد کے شان کے مناسب نہیں ہوتی. ولہذا قال بعض ورفع اصواتكم، مسجد میں اپنی آوازیں بھی اونچی نہ کرو، جھگڑا بھی نہ کرو. وقال البخاری رحمہ اللہ حدثنا علی بن عبد اللہ قال حدثنا يحيى ابن سعيد قال حدثنا الجعد بن عبد الرحمن قال حدثني يزيد بن خصيبة عن الصائب بن يزيد الكندي قال كنت قائما في المسجد فأصابني رجل فنظرت فإذا عمر بن الخطاب فقال اذهب فأتني بهذين فجئته بهما فقال من أنتما أو من أين أنتما؟ قال من أهل الطائف قال لو كنتما من أهل البلد لو جأتكما ترفعان أصواتكما في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. صائب بن يزيد الكندي فرماتے ہیں کہ میں مسجد میں کھڑا تھا، فحسبني، ایک انمی سے کنکری سے کسی نے کنکری پھینکی میری طرح، میں نے جب دیکھا تو حضرت عمر، میں فوراً حاضر ہوا، میں نے کہا حضرت عمر فرمایا جاؤ وہ دو آدمی جن کو پکڑ کے لے آؤ. کہتی ہیں میں ان کو جب لے آیا تو آپ نے پوچھا من انتما، کون ہو، من این انتما، اور کہاں کے رہنے والے ہو. انہوں نے کہا حضرت ہم طائف کے رہنے والے. فرمایا اچھا، اگر تم طائف کے رہنے والے نہ ہوتے، تم مدینے کے رہنے والے ہوتے، تو میں تمہیں بیت مار مار کے زخمی کر دیتا کہ مسجد رسول اللہ میں اونچی آواز سے بات کر رہے ہیں، شور کر رہے ہیں اور آوازیں بلند کر رہے ہیں. وقال النسائي حدثنا سويد بن نصر بن عبد الله بن المبارك عن شعبة عن سعد بن ابراهيم عن سعد بن ابراهيم عن نبي ابراهيم بن عبد الرحمن بن عوف قال سمع عمر صوت رجل في المسجد فقال الذي اين انت؟ وهذا ايضا صحيح. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بندے کی مسجد میں آواز سنی، اللہ نے کہاں کھڑے ہو تم، یعنی مسجد میں کھڑے ہو کہ بلند آواز کرتے ہو، چیختے ہو اور باتیں کرتے ہو. وَإِقَامَتَ حُدُودِكُمْ وَصَلَّ سَيُّفَكُمْ تَقَدَّوَانْ تَقَدَّوَا وَقَوْلُوا وَاتَّخَذُوا عَلَىٰ أَبْوَابِهَا الْمَطَاهِرُ. مطاہر کا معنی وضو خانے، مطاہر کہتے ہیں وضو خانے، یعنی البراہیز التي يستعان بها على الوضوء وقضاء الحاجة، کہ مسجدوں کے باہر لیکن قریب میں حمامات بنائیں، وضو کی جگہ بھی ہوں، قضاء حاجت کی جگہ بھی ہوں. وقد كان قريبا من مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم آباد يستقون منها ويسرقون الزهر ويرزقون وغير ذلك. اسی لیے میرے محبوب رحمت دو عالم، محبوب دو عالم سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں حضور کی مسجد کے قریب جو ہے کنواں تھا، تو لوگ وہاں سے پانی بھرتے بھی تھے، پانی پیتے بھی تھے، وضو بھی کرتے، ہاتھ منہ دھوتے، صاف ہو کے اللہ کے گھروں میں آتے. وقوله وجمروها في الجمر،
الجمعة جمروها في الجمعة يعني بخروها في أيام الجمعة يعني ایسا کریں کہ جب اجتماع کا دن ہو جیسے عیدین کا موقع ہے یا جیسے جمعہ کا دن ہے یا جیسے رمضان المبارک کے دن ہے تو خوشبو کا انتظام کریں کیونکہ لوگ بہت زیادہ ہوتے ہیں تو لوگوں کی کثرت کی وجہ سے ایک دوسرے کی گرمی اور بھاپ اور پسینے سے روائے کریہ پیدا ہوتی ہے اسی لیے حکم ہے کہ مسجدوں کے اندر خوشبو کا انتظام کیا جائے وقد قال الحافظ ابو يعلى الموسري قال حدثنا عبيد الله قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي ان عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما ان عمر رضي الله تعالى عنه كان يجمر مسجد الفطر كل جمعه سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه هر جمعه کے دن حضور کی مسجد مبارک میں اونٹ کا بخور جلاتے تھے تاکہ خوشبو ہو جائے اسناده حسن لا باس به والله اعلم وقد ثبت في الصحيحين ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال صلاه الفجر في الجماعه تضاف على صلاته في بيته وفي سوقه 25 زيفا حضور صلى الله عليه وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ نماز مسجد میں آ کے جماعت سے پڑھتا ہے اللہ تبارک و تعالی اس کی جماعت کا ثواب جو ہے 25 گنا بڑھا دیتے ہیں وذالک انه اذا توضأ فاحسن الوضوء ثم خرج الى المسجد جب وہ آدمی وضو کرتا ہے اور وضو سنت کے مطابق کرتا ہے پھر مسجد کی طرف چلتا ہے لا یخرجه الا الصلاة خالص اس کی نیت جو ہے مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے ہے لم يخط خطوة الا رضي له بها سجدة وهدات بها خطيئة جب وہ قدم رکھتا ہے تو ہر قدم پہ اللہ اس کے درجات بلند کر دیتے ہیں اور گناہوں کو گرا دیتے ہیں فإذا صلى لم تدر الملائكة صلي عليه ما دام في مصلى اور جب نماز پڑھ کے مسجد میں بیٹھا ہے اپنی جگہ پہ بیٹھا ہے مسجد کے اندر موجود ہے تو اللہ کے ملائکہ اس کے لیے مغفرت طلب کرتے ہیں اللہ کے فرشتے کہتے ہیں اللهم صل علیہ اللهم ارحمہ یا اللہ اس پہ اپنی رحمت نازل فرما دے اللہ کے ملائکہ زالو فی صلاۃ ما انتظر الصلاۃ اور جیسے مغرب کی نماز پڑھ کے تم مسجد میں بیٹھ گئے ہو عشاء کی نماز کا انتظار ہے اللہ فرماتے ہیں گویا یہ میرا بندہ نماز پڑھ رہا ہے حالانکہ نماز تو آپ نہیں پڑھ رہے لیکن نماز کے حکم میں آ گئے وعند الدارقطنی مرفوعا دارقطنی میں حدیث مرفوع نقل ہوئی ہے کہ لا صلاۃ لجار المسجد الا فی المسجد کہ جو بندہ مسجد کا ہمسایہ ہے اس کی نماز ادا ہی نہیں ہوگی مگر مسجد میں بعض علماء فرماتے ہیں انہیں ثواب کامل نہیں ملے گا بعض کہتے ہیں بالکل نماز ہوگی ہی نہیں کیونکہ حضور پاک نے نابینا کو بھی اجازت دی تھی آپ سے جب انہوں نے عرض کیا تو فرمایا ہل تسمع النداء اذان آتی ہے انہوں نے کہا ہاں یا فرمایا عجب اگر اذان کی آواز آتی ہے تو پھر آؤ کیا تمہارا ہاتھ پکڑنے والا بھی کوئی نہ ہو تو معذور بھی ہو نابینا بھی ہو پھر بھی نماز مسجد کے اندر ادا کرو اور اس کے بعد فرماتے ہیں فی سنن بشر المشائین بشر المشائين الى المساجد في الظلم بالنور التام يوم القيامه اسی طرح سنن میں حدیث میں مبارک ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا میرے محبوب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اذن اللہ کے حکم کے مطابق فرمایا کہ بشر المشائین جو لوگ اندھیریوں میں چل کے مسجد جاتے ہیں ان کو خوشخبری دے دو مبارک دے دو بشارت دے دو اللہ ان کو اس تکلیف کے بدلے میں قیامت کے دن پورا نور عطا فرمائیں گے وَيَسْتَحِبُّ لِمَنْ دَخَلَ الْمَسْجِدِ اَنْ يَبْدَعَ بِرِجْلِهِ الْيُمْنَى اور مستحب عمل یہ ہے کہ جب تم مسجد میں داخل ہونا چاہو تو پہلے دائیں پاؤں رکھو وَأَنْ يَقُولَ كَمَا ثَبَتَ فِي صَحِيحِ الْبُخَارِيِّ عَنْ عَبْدِ اللَّهِ بْنِ عُمَرَ رَضِي اللَّهُ تَعَالَى عَنْهُمَا عَنْ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ أَنَّهُ كَانَ إِذَا دَخَلَ الْمَسْجِدَ حق صحیح بخاری شریف کے اندر یہ حدیث مبارک جس کو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما نے روایت کیا ہے حضور نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے انہو ان کا انہو کان اذا دخل المسجد جب میرے محبوب محبوب دو آدم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں داخل ہوتے تو آپ یہ پڑھتے اعوذ باللہ العظیم
وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. قال فإذا قال ذلك قال الشيطان حضر مني سائل اليوم. جب حضور مسجد میں آتے دائیں پاؤں پہلے رکھتے اور اس کے بعد یہ پڑھتے اعوذ باللہ العظیم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. جب وہ یہ پڑھ لیتے اور جو بھی پڑھے گا تو شیطان کہتا ہے بھی آج تو یہ میرے فتنے سے محفوظ ہو گیا, اس کی وجہ سے آج میرے فتنوں سے بچ گیا. وروى مسلم بسنده عن ابي حميد وابي اسيد قال قال رسول الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا دخل احدكم المسجد فليقل اللهم افتح ابواب رحمتك فاذا خرج فليقل اللهم اني اسالك من فضلك. فرواه النسائي عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى الله عليه وسلم اذا دخل احدكم المسجد فليسلم على النبي صلى الله عليه وسلم وليقل اللهم افتح لي ابواب رحمتك فاذا خرج فليسلم على النبي صلى الله عليه وسلم وليقل اللهم اعصمني من الشيطان الرجيم. ورواه ابن ماجه وغير البخاري صحيحا. امام نسائی نے یہ روایت نقل کی. حضرت ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میرے آقا نے ارشاد فرمایا اذا دخل احدكم المسجد تم میں سے کوئی جب مسجد میں داخل ہو تو پہلے حضور پہ سلام بھیجے اور اس کے بعد دعا مانگے اللہم افتح لی ابواب رحمتک, اور جب مسجد سے نکلے تب بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ سلام بھیجے اور کہے اللہم اعصمنی من الشیطان الرجیم, اللہ مجھے شیطان رجیم مردود کے فطروں سے محفوظ فرمانا. اسی لیے اچھا یاد رکھیں یہ اختلاف نہیں, یعنی حضور پاک نے کبھی یہ فرمایا کبھی یہ فرمایا کبھی یہ فرمایا. اسی طرح بعض روایات میں آتا ہے کہ جب مسجد میں قدم رکھے تو کہے بسم اللہ والصلاة والسلام على رسول اللہ اللہم اغفر لی ذنوبی وافتح لی ابواب رحمتك, اور بعض روایات میں یہ بھی آیا کہ یہ کہے اللہم اغفر لی ذنوبی وافتح لی ابواب رحمتك وسع لی فی رزقی. تو یہ مختلف ادعیات ہیں کہ آدمی جب اللہ کے گھر میں داخل ہو یا مسجد سے نکلے تو پھر بھی کہے بسم اللہ والصلاة والسلام على رسول اللہ اللہم اغفر لی ذنوبی وافتح لی ابواب فضلك. تو یہ اختلاف نہیں ہوتا, بلکہ مختلف اوقات میں میرے محبوب نے کبھی یہ پڑھا کبھی یہ پڑھا کبھی یہ پڑھا تاکہ امت کے لیے بھی آسانی پیدا ہو, جس کو جو لفظ یاد ہو جائے وہ اس کو ادا کرے. اسی لیے تاریخ میں لکھتے ہیں کہ ایک بندہ کسی بزرگ کا نام سن کے ان کی خدمت میں گیا کہ ایک بزرگ ہے میں جاؤں ان کی صحبت میں رہوں اور ان سے بیعت کروں. جب وہ چلا گیا ان کی خدمت میں دو دن یا تین دن رہا اور پھر جا کے عرض کیا کہ حضرت مجھے اجازت دیں اور میں جا رہا ہوں. تو آپ نے بولا اللہ کے بندے کیوں آئے تھے کیوں جا رہے ہیں, تم نے کوئی بات تو کی ہی نہیں. اس نے کہا حضرت میں نے آپ کا نام سنا تھا اور میرے دل میں خواہش پیدا ہوئی کہ میں آپ سے بیعت کر لوں. پھر میں یہاں آ گیا اور دو تین دن آپ کے لنگر میں رہا تو آج میں نے دیکھا کہ عصر کی نماز میں آپ جلدی سے آئے اور بایاں پاؤں مسجد میں پہلے رکھا اور دایاں بعد میں رکھا. تو مجھے اسی وقت سمجھ آ گئی کہ جو اپنے دوست کے گھر میں داخل ہونا نہیں جانتا وہ گھر کی باتیں کیا جانتا ہوگا, لہذا میں بیعت نہیں کرتا. السلام علیکم. تو پہلے لوگ جو تھے نا وہ اس بات پہ نظر رکھتے تھے کہ میرا شیخ متبع سنت ہو, اس کا ہر قدم جو ہے وہ سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا. یہ ضروری نہیں ہوتا کہ کرامات کا اظہار ہو,
یہ ضروری نہیں ہوتا کہ وہ صاحب کشف ہو اور تمہیں اندر کی باتیں بتا دیتا ہو، اور یہ ضروری نہیں ہوتا کہ وہ جو دعا کرے وہ فوراً قبول ہو جائے، وہ تو پیر ہے ورنہ پیر نہیں ہے. اللہ نے انبیاء کی دعائیں کئی کئی سال گزر گئے نہیں سن. ایوب علیہ السلام نے کتنی دعائیں سنی اور کتنا عرصہ تکلیف میں مبتلا رہا. یہ تو اللہ کی مرضی ہے، وہ چاہیں تو فوراً سن لیں، وہ چاہیں تو دشمن کی بھی سن لیں، اس میں تو کوئی ولایت کی ضرورت ہی نہیں. وہ اگر چاہیں تو اپنے دشمن کی دعا بھی قبول کر لیں. اب دیکھیں شیطان سے بڑا دشمن، شیطان مردود ملعون سے بڑا خبیث کون ہو سکتا ہے، لیکن اس نے بھی دعا مانگی، اللہ مجھے مہلت دے دی، اللہ نے دے دی. وہ تو دشمن کی بھی سنتے ہیں. انذرنی الی یوم یبعثون، مجھے مہلت دے دو اس وقت تک. اللہ نے فرمایا انک من المنذرین الی یوم الوقت المعلوم. بہرحال ہم تمہیں مہلت دیتے ہیں اس وقت تک جو ہمارے علم میں ہے، لیکن اللہ نے مہلت دی. اسی طرح قرآن میں ہے باقاعدہ، فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ، کہ جب کافر، جب مشرک کشتی میں سوار ہوتے ہیں اور کشتی طوفانوں میں گر جاتی ہے، ڈوبنے کا یقین ہو جاتا ہے، تو پھر خالص اللہ کو پکارتے ہیں، یا اللہ یا اللہ یا اللہ نجات عطا فرما. اللہ فرماتے ہیں ملما نجاب، ہم سن لیتے ہیں، بچا دیتے ہیں، لیکن جب کنارے بھی آ جاتے ہیں تو پھر میرے ساتھ شرک شروع کر دیتے ہیں. یعنی اللہ تو وہاں کافروں کی بھی سن لے، مشرکوں کی بھی سن لے، اللہ تبارک و تعالیٰ تو جانوروں کی بھی سنتے ہیں، چرند پرند کی بھی سنتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ تو ہر مخلوق کی فریاد سنتے ہیں. روایات اسرائیلیہ میں آتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام دعا استسقاء کے لیے لوگوں کو جمع فرمایا، باہر نکلے کھلے میدان میں دعا کے لیے، راستے میں تھے اور آپ نے فرمایا کہ بھئی واپس جاؤ، بس اللہ کی رحمت سے بارش آ جائے گی. تو لوگوں نے عرض کیا کہ حضرت آپ نے دعا ہی نہیں مانگی، اتنی مخلوق کٹھی ہوئی ہے. انہوں نے فرمایا میں نے دیکھا ہے کہ چیونٹیاں جو ہیں اپنے اپنے بلوں میں پڑی ہیں، اوندھی پڑی ہیں اور پاؤں کھڑے کیے ہوئے ہیں اور چیخ رہی ہیں اللہ کے آگے کہ اللہم لا تہلکنا بذنوب عبادک، اللہ گناہ تیرے بندے کرتے ہیں، ہمیں تو برباد نہ کر، ہم نے تو کوئی گناہ نہیں کیا. گناہ تو تیرے بندے کرتے ہیں، زنا تیرے بندے کرتے ہیں، ڈاکے تیرے بندے مارتے ہیں، قتل تیرے بندے کرتے ہیں، فلمیں تیرے بندے دیکھتے ہیں، جھوٹ تیرے بندے بولتے ہیں، غیبت تیرے بندے کرتے ہیں، ہم نے کیا کیا ہے. تو اللہ نے فریاد سن لی ہے، بارش آ گئی. تو اللہ تو کافروں کی بھی سنتے ہیں، اللہ جانوروں کی بھی سنتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی غلیظ نجس جانوروں کی بھی فریاد سنتے ہیں. تو اس لیے یہ ضروری نہیں ہوتا ہے کہ پیر کا معنی یہ ہے جی کہ صاحب کشف و کرام، نہیں، پیر کا معنی یہ ہے متبع سنت محمد صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا، کہ جس کے لباس میں، جس کی چال میں، جس کے ڈھال میں، جس کے اٹھنے میں، جس کے بیٹھنے میں، جس کے دعا مانگنے میں، جس کے اوقات عبادات میں، جس کے اوقات مخاطبات میں، ہر جگہ سنت محمد مصطفیٰ کی یاد نظر آئے، سمجھو یہ اللہ کا ولی ہے اور ان کے جوتے بھی ہمارے سروں کا تاج ہے. باقی یہ چیزیں، یہ تو جاہل لوگوں کا خیال ہوتا ہے کہ بس جیو پیر نہیں، وہ تو منجم جو ہیں جھوٹے نجومی، وہ بھی کسے کہانیاں بتا دیتے ہیں، جو بھی بتا دیتے ہیں، ہندوؤں کے پنڈت بھی بتا دیتے ہیں، اور بڑے بڑے کافر جو ہیں وہ تمہارے ذائچے نکال کے تمہارے احوال بتا دیتے ہیں. بڑے بڑے ہندو سنسکرت کے ماہرین، فلکیات کے ماہرین جو ہیں وہ تمہارے سیارات کی اور ستاروں کی اور ابراج کی چالوں سے بتا دیتے ہیں، محکمہ موسمیات والے بھی بارش کی خبریں دے دیتے ہیں. تو اچھا، اور یعنی آج کل تحقیق ہو رہی ہے نا، خدا کی شان دیکھو، اللہ پاک ہر مسلمان ملک کو محفوظ رکھے، زلازل سے اور محن سے بچائے. زلزلہ جب آئے بندے کو پتہ نہیں لگتا، لیکن جانوروں کو پتہ لگ جاتا ہے، خدا کی شان.
کہ زلزلے کے بارے میں جب زلزلہ آئے نا جی تو پرندے شور مچاتے ہیں، جانور بھاگتے ہیں، جانور رسیاں توڑا کے وہاں سے بھاگتے ہیں، یعنی ان کو تو خبر ہو جاتی ہے لیکن بندے کو خبر نہیں ہوتی. آج تک ایسی جدید علوم نے اتنی ترقی کے بعد ایسے حالات پیدا نہیں ہوئے کہ زلزلے کی صحیح معنی میں پیشین گوئی کی جا سکے. ہاں یہ ہو جاتا ہے کہ بھی یہ اس زون میں ہے جہاں نیچے زمین کی پلیٹیں جو ہیں وہ حرکت میں ہیں، یا زمین کا درجہ حرارت جو ہے وہ بڑھ رہا ہے، تو اس قسم کے اندازے کو ہو جاتے ہیں. لیکن صحیح علم جو ہے وہ اللہ کی ذات کے سوا کسی کو نہیں ہوتا ہے. اچھا اسی طرح آپ دیکھیں کہ انسان سے زیادہ جو ہے قوت شم جو ہے وہ کتے میں ہے، یعنی کتا جو ہے اس کی قوت سونگھنے کی جو قوت ہے نا وہ انسان سے کئی ہزار گنا زیادہ ہے. اسی لیے آپ نے نہیں دیکھا ہے کہ منشیات پکڑنے کے لیے اور اسلحہ پکڑنے کے لیے اور ان چیزوں کو پکڑنے کے لیے کتوں کو سدھایا جاتا ہے کہ ان کو پہلے وہ خوشبو سونگھا دیتے ہیں نا، ان کے دماغ میں کھڑی ہوتی ہے، جہاں سونگے گا تو فوراً پہنچے گا، تو اس کی حس زیادہ قوی ہوتی ہے، بندے سے بھی زیادہ قوی ہوتی ہے، انسانوں سے بھی زیادہ قوی ہوتی ہے. اچھا اسی طرح آپ دیکھیں کہ اتنا تو اللہ نے شعور جو ہے وہ کتے اور بلیوں کو بھی دیا ہے کہ بعض لوگ تنگ آ جاتے ہیں نا بلیوں سے، تو ان کو باقاعدہ ڈبے میں بند کر کے تین چار محلے دور چھوڑ آتے ہیں، چار دن کے بعد بلی گھر گئی ہوتی، ان کو کون سا ٹیکسی ڈرائیور چھوڑ گیا ہے جی؟ یعنی آپ نے تو آخر اس کو کہیں دور چھوڑا ہے نا، اس نے کیسے تمہارا گھر ڈھونڈا. اسی لیے قرآن کہتا ہے لیکن مشرق جو ہے یہ جانور کا کتے سے بھی بدتر ہے کہ کتا بھی مالک کا دروازہ نہیں چھوڑتا اور یہ غیروں کو سجدے کرتا ہے. اولئک الانعام بل ہم اضل واولئک هم الغافلون. اللہ نے فرمایا کیسا انسان کہ کتے کو روٹی کا ٹکڑا ڈالتے ہو وہ تیرا دروازہ نہیں چھوڑتا. اچھا کتا جو ہے پاگل ہو جائے نا اپنے مالک کو نہیں کاٹتا، یعنی آپ اندازہ کریں پاگل ہو گیا، یعنی وہ جنون میں آ گیا ہے، اور پاگل کتے کا کاٹا ہوا نہ معاف کرے وہ بندہ پاگل ہو جاتا ہے. لیکن یہ ایسا اتنا ہے کہ جانور ہو کے پاگل ہو کے جو اس کا مالک ہے اس کو نہیں کاٹتا، اس کو پہچانتا. ہمارے اپنے بہاولپور کا پرانا واقعہ ہے، ہم تو پتہ نہیں پیدا ہوئے تھے یا چھوٹے ہوں گے کیا، ہم نے سنا ہے یعنی چڑیا گھر تھا اس میں شیر تھے، وہ تو خیر میں نے بھی دیکھا ہے چھوٹا سا. ایک بہت بڑے عالم تھے، بزرگ تھے، مولانا عبید اللہ رحمت اللہ علیہ، بہاولپور میں بڑے بڑے علماء پیدا ہوئے، حضرت شیخ الجامعہ رحمت اللہ علیہ اور اسی طرح مولانا محمد صادق رحمت اللہ علیہ، مولانا عبید اللہ رحمت اللہ علیہ، ہم شیخ حبیب اللہ گمانوی رحمت اللہ علیہ، حضرت وارث صاحب رحمت اللہ علیہ، حضرت درخواستی رحمت اللہ علیہ، حضرت غلام عیسیٰ رحمت اللہ علیہ، حضرت منظور نعمانی رحمت اللہ علیہ، حضرت مولانا احمد علی نائب شیخ الجامعہ رحمت اللہ، بڑے بڑے مشاہیر کواکب العلوم پیدا ہوئے بہاولپور کی زمین میں. یہ بڑی زرخیز زمین تھی بہاولپور، اللہ نے وہاں ایسے ایسے علماء پیدا کیے ہیں کہ آدمی دنگ رہ جاتا ہے کہ کتنا اللہ نے ان کو علم سے نوازا. مجھے یاد ہے چھوٹا تھا تو مولانا بدر سمری انگلی پکڑ کے مجھے ساتھ لے گئے، مجھے وہ چڑیا گھر دکھایا، مجھے آج بھی یاد ہے. والد صاحب سے کہا کہ میں ان کو دکھا کے آتا ہوں، تو میں نے بھی دیکھا تھا دور دور سے. تو وہ کہتے ہیں کہ اتفاق ایسے ہوا کہ ایک دن وہ شیر کو گوشت ڈالنے کے لیے جو خادم تھے وہ جا گئے نا جی، تو انہوں نے جو دروازہ کھولا نا وہ دروازہ بند کرنا بھول گئے، شیر نکل گیا. اچھا شیر تو پھر شیر ہوتا ہے، شیر تو نہیں ہوتا نا، ویسے دکھنے میں ایک جیسی بات ہے، لیکن جناب شیر تو پھر شیر ہے، اور جب جنگلے سے نکل گیا ہے تو پھر بڑے بڑوں کے پتے گم ہو جاتے ہیں. اب جناب وہ آزاد ہوتا گیا تو اس کو یاد آ گیا کہ میں تو پنجرے کا شیر نہیں، میں تو جنگل کا شیر. اب جو اس نے آواز دی نا جی، اور لوگ بھاگ گئے اور خادم بھاگ گئے اور عملہ بھاگ گیا، اور باہر جناب انہوں نے ان کے لیے اہتمام کیا اور پولیس کو بلایا، اور نواب بہاولپور کو اطلاع دی گئی، سر محمد صادق عباسی پنجم جو تھے وہ آخری بادشاہ وہ تھے فرمانروا، تو ان کو بھی اطلاع دی گئی، کیونکہ خطرہ یہ پیدا ہو گیا نا کہ بھائی ویسے تو باہر وہ دیوار ہے، دیوار پہ باڑھ ہے، لیکن اگر یہ چھلانگ لگا کے نکل جائیں
تو کون اس کو روکے گا؟ آگے بھرا ہوا شہر ہے اور لوگوں کو زخمی کرتا ہوا مارتا چلا جائے تو کیا کریں گے؟ تو بہرحال بادشاہ کو نواب صاحب کو جب اطلاع دی گئی انہوں نے فوراً ان سے ہدایت کی کہ خبردار کوئی بندہ گولی شوری مت چلاؤ، ورنہ گولی سے مار دینا تو مشکل ہی نہیں ہے نا. اچھا آج کل یورپین لوگ جو ہے نا وہ بڑے تیز ہیں، ان لوگوں نے ان کو کنٹرول کرنے کے لیے خاص گنیں ہوتی ہیں، ان میں انجیکشن ہوتا ہے کہ اگر جانور بے قابو ہو جائے نا بس اس سے وہ فائر کرتے ہیں، اس کو جوں ٹیکہ لگتا ہے وہ بے ہوش ہو جاتا ہے، مرتا بھی نہیں اور مارتا بھی نہیں. تو آج کل پھر یوں ہوتا ہے، انسان انسان ہے، عقل عیار ہے، سو بھیس بنا لیتی ہے. تو بہت سارے ایسے سفاری پارک ہوتے ہیں جہاں جنگل کے تمام جانور آزاد ہوتے ہیں اور بندوں کو بند گاڑیوں میں بٹھا کے پھرایا جاتا ہے تاکہ بھی سیر کرو اور دیکھو پھر ان کے آدمی ساتھ بھی گزرتا ہے. اچھا ان کو کبھی کبھی غصہ آ جائے، گاڑی کو پکڑ کے ہلاتے بھی ہیں، جانور ہیں نا جی، جانور کا کیا علاج ہے. تو بہرحال نواب صاحب نے ہدایت کی، انہوں نے کہا کہ خبردار بالکل اس کو کچھ نہ کہو، گولی شولی نہ مارو اور میں پہنچ رہا ہوں. اور تھوڑا ہی فاصلہ تھا، فوراً گاڑی پہ نواب صاحب تشریف لائے، پوچھا ہاں بھائی، انہوں نے کہا جی ہے ابھی تک اندر لیکن وہ پھر رہا ہے اپنا مستی میں. نواب صاحب گاڑی سے اترے اور اکیلے اور بالکل بغیر ہاتھ میں ہنٹر تھا، اتنا سا سٹک تھی ان کے. بعد لوگ کہتے ہیں کہ وہ سٹک بھی ایسی تھی، لوگ کہتے ہیں اللہ عالم، کہ اگر وہ حملہ آور ہوتا تو وہ سٹک بھی ایسی تھی کہ وہ مارتے تو وہ گر جاتا بے ہوش ہو کے، اللہ عالم. لیکن بہرحال نواب صاحب نہیں گھبرائے، چلے گئے اور جوں شیر نے دیکھا گردن جھکا کے کھڑا، گئے اور کان سے پکڑا اس کو، کہا کہ اچھا شرارتیں کرتے ہو، تمہیں خوراک نہیں ملی. جا کے اندر اس کو بند کیا، جنگلہ بند کیا اور پھر سارے ملازمین کو بلا کے اس کے سامنے لٹا کے بید مار مار کے خون خون کر دیا، کہا اچھا گوشت بیچ کے کھا جاتے ہو، یہ بھوکے مرتے ہیں بےچارے، تم گوشت بیچتے ہو کھاتے ہو، یہ بھوکے مر رہے ہیں، باہر نہیں نکلے تو کیا کریں گے؟ تو یعنی جنگل کے کتے کو بھی پہچانے کہ میرا مالک آ گیا ہے، اس کو تو میں کچھ نہ کہوں نا. لیکن بندے کو اپنے رب کی پہچان نہ ہو، اپنے خالق مالک کی پہچان نہ ہو، کبھی قبروں پہ سجدہ، کبھی دیوی دیوتا کے آگے سجدہ، کبھی ناگ کے آگے سجدہ، کبھی بدھا کے آگے سجدہ، کبھی صلیب کے آگے سجدہ، کبھی چاند سورج کے آگے سجدہ، اور کبھی بتوں کے آگے سجدہ. وہ بت جو اپنے ہاتھ سے بناتا ہے، کھڑے ہیں کھڑے ہیں، پڑے ہیں پڑے ہیں، جو ماپو تو بندے خدا سے بڑے. انا للہ و انا الیہ. تو یاد رکھیں کہ اولیاء اللہ کی شناخت کیا ہے؟ اتباع سنت رسول اللہ، بس وہ اللہ کا ولی ہے. دعا کر اللہ ہمیں بھی صحبت نصیب فرمائے اور آپ کو بھی ان بزرگوں کی صحبت نصیب ہوں، اور اللہ ان کی بھی ہر حال سے ہر مسئلے میں حفاظت فرمائیں اور تمام شرور سے محفوظ فرمائیں. واللہ اعلم. اگر کوئی آدمی ایک نماز آمدن چھوڑ دے، علاج یہ ہے کہ فوراً توبہ کرے، وگرنہ 80 عقبہ جہنم میں جلنا ہوگا. اور بعض علماء جیسے کہ حضرت امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ اور شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ تعالی اور دیگر علماء کرام ائمہ اعظم فرماتے ہیں کہ آمدن نماز چھوڑ دے اور بے نمازی کی حالت میں مر جائے، وہ فرماتے ہیں کافر ہے، اس کا جنازہ بھی نہ پڑھو اور مسلمانوں کے قبرستان میں دفن بھی نہ. اسی طرح امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ اور شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے نزدیک میاں بیوی ہیں، ایک نماز چھوڑتا ہے نہیں پڑھتا ہے آمدن، وہ فرماتے ہیں وہ کافر ہو گیا، نکاح ختم ہو گیا، آئندہ اولاد جو ہے وہ حرام کی ہوگی، اولاد بالزنا ہوگی، کیونکہ نکاح تو رہا ہی نہیں. یہ تو شکر کرو کہ باقی ائمہ کہتے ہیں فاسق فاجر ہے، ارتکاب گناہ ایسا کیا ہے جو اس کو کفر تک لے جائے گا. ہاں منکر نماز تو بل اتفاق کافر ہے. خانہ کعبہ کے اندر کیا ہے؟ ایک پیر کی مزار ہے. اللہ کے بندے کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں. عجیب بات، مسلمان اور شیعہ کی شادی ہو سکتی ہے؟ جب تیرے نزدیک مسلمان اور شیعہ میں فرق ہے تو شادی کیسے ہوگی؟ نہ کرو بہتر ہے.
اگر آدمی سارے ناخن تو نکال دے لیکن ایک چھوڑ دے سنت کے خلاف ہے. کیوں؟ وہ کسی کی آنکھ نکالنے کے لیے رکھا ہوا ہے, کیوں چھوڑ دے آخر؟ یعنی باقی میں سنت رسول اور ایک میں سنت انگریز. کہتے ہیں جی کہ ہم اپنے کتابیں اور قرآن شریف جو ہے جائے نماز میں لپیٹ کے آتے ہیں, ان کو رکھ دیتے ہیں. ہمارے استاد کی جو مصلی ہے اس پہ ہم نماز پڑھتے ہیں. بغیر اجازت کیوں پڑھتے ہو؟ استاد سے اجازت لے لو, ورنہ اس کی چیز کو لپیٹ کے رکھو نماز پڑھو. تو کسی کی چیز کو بغیر اذن کے تصرف میں لانا جو ہے وہ ناجائز ہے. دوزخ کی آگ کے بارے میں بہت سارے لوگ جو ہیں وہ بڑی باتیں بتاتے ہیں, تم دعا کرو اللہ بچائے بس. باقی دوزخ کی آگ کے بارے میں قرآن پاک میں موجود ہے. کہتے جی کہ میں نے عمرہ کیا ہے رمضان شریف کے بعد, شوال میں بھی میں نے دو عمرے کیے ہیں. یہ بھی لکھا کرو کہ مسجد عائشہ سے آپ نے عمرہ کیا ہے. تو بہرحال امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک وہ فرماتے ہیں کہ اس نے چونکہ حج کے مہینوں میں عمرہ کر لیا ہے, اب حج بھی کرے گا تو حج تمتو ہے. لیکن امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب رمضان میں آ گیا تو مکی کے حکم میں ہو گیا, اس کو عمرہ نہیں کرنا چاہیے تھا. اس نے عمرہ کیا ہے لیکن دم دے گا, دمیں جبر ہوگی, تمتو اس کا نہیں ہوگا. تمتو تب ہوگا جب یہ میقات کے باہر سے آئے. تو بہرحال تمہیں بکری تو دینی ہی دینی ہے. باقی تم والد کا حج بدل کر رہے ہو, بالکل کرو, کوئی منع نہیں. اور حج 8 تاریخ کو حج کا احرام باندھو. جب رکن یمانی پہ پہنچو اگر موقع ملے تو دایاں ہاتھ بسم اللہ اللہ اکبر ولله الحمد اللهم انی اسألک العفو والعافیہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرۃ حسنتا وقنا عذاب النار. نہ ملے موقع تو اشارے کی ضرورت نہیں. صفا مروہ دوڑتے ہوئے کعبہ شریف کی طرف جو لوگ اشارے کرتے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر, منع ہے, کوئی ضرورت نہیں. ہاں صفا پہ اگر کھڑے ہو کے دعا کرو تو قبول ہوتی ہے. ویسے صفا پہ کیا پڑھیں؟ جو حضور نے پڑھا, ابدأ کما بدأ به اللہ ان الصفا والمروة من شعائر اللہ, یہ آیت پڑھیں. اور اس کے بعد لا الہ الا اللہ وحدہ صدق وعدہ نصر عبدہ حزم الاحزاب وحدہ لا شیء قبلہ ولا شیء بعدہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو علی کل شیء قدیر. لیکن تمہیں نہ آئے نہ پڑھنا تو صفا مروہ دوڑنے کا نام ہے, پڑھنے کا نام ہی نہیں. تم صرف 7 چکر لگا لو بس ہو گئی. جب عبادت کے لیے حج کرو تو ہم نیت احرام کے وقت ہر حال میں دل میں نیت ہوگی یہ میرے والد کو ثواب پہنچے. کہتے جی کہ اگر حج کے دوران میں گرمی زیادہ ہو جائے تو چھتری پکڑ لیں, کوئی منع نہیں. کپڑا اوپر لٹکا لیں, کوئی منع نہیں. کہتے جی کہ مؤذن حضرات جو اذان دیتے ہیں اس میں طول کرتے ہیں مد لازم کو بھی چھوڑ کے, تو یہ آپ ان کو جا کے سکھائیں. میں تو اذان دیتا نہیں, مجھے سکھاؤ گے کیا فائدہ ہوگا؟ مؤذن کے پاس جائیں, اس کو کہیں تم یہ غلطی کرتے ہو, اس کو سکھاؤ سمجھاؤ, مانیں گے وہ. کہتے جی کہ ہمارے ہاں ایک مولوی ہے وہ ترجمہ کرتا ہے کہ بل اثر شاہد ہے اثر کے وقت, یہ بھی علماء نے لکھا ہے کتابوں میں, لیکن بل اثر سے مراد جو ہے زمانہ, تو وا قسمیہ ہے نا, ٹھیک ہے, کوئی سی بات نہیں. ہم صدقہ کرنا چاہتے ہیں, اگر صدقہ نہ کریں اور پیسے کسی غریبوں کو دے دیں وہ بھی تو صدقہ ہے نا. پیسے دے دو, جانور ذبح کرو, خیرات کرو, پکا کے کھلاؤ, جو کسی حال میں کھلا دو. ایک آدمی نے ایسے کپڑوں میں نماز پڑھی کہ کپڑے پلید تھے اور اسی پلید کپڑوں میں بھول کے نماز پڑھ لی, بعد میں پتہ لگا کہ کپڑے پلید ہیں, وہ نماز کو لوٹائے. کہتے جی آپ نے کہا تھا کہ جو کچھ بھی ہوتا ہے اللہ کی مرضی سے ہوتا ہے. ہاں بالکل ٹھیک ہے, جو جنتی ہے وہ بھی اللہ کے حکم سے, جو دوزخی ہے وہ بھی اللہ کے حکم, بالکل. لیکن اللہ جانتا ہے نا کہ جنت کے لائق کون ہے اور دوزخ کے لائق کون ہے. ایسے تو نہیں سب کو دوزخی بنا دیں. کسی نے قرآن پاک نہیں پڑھا تو کوئی دوسرا قرآن پڑھ کر اس کو دے سکتا ہے؟ کیا دے سکتا ہے؟ ثواب, ثواب کی نیت کرے تو اللہ ثواب دیں گے انشاءاللہ.
کہتے جی کہ میں نے اپنے بھائی کو کسی بندے سے قرضہ لے کر دیا تھا، میرا بھائی قرضہ واپس نہیں کرتا، لینے والا مجھے تنگ کرتا ہے، تو کیا میں اپنی زکات سے بھائی کا قرضہ ادا کر سکتا ہوں؟ ہاں، زکات کی نیت سے اس کا قرضہ ادا کر دوں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے والد کا نام ابی قحافہ، کنیت ہے، باقی نام کی تفصیل دیکھنے صفت صدیق میں۔ هل يجوز اخذ الفحل والاصل نحل والاصل الموجود في حدود الحرم بان هذا المكان بجوار مستشفى الظاهر في احد البيوت الافضل لا تاخذ فاذا فيها ضرر كانها تضيع فلتاخذها فلتصدق على الفقراء۔ میں نے اپنے بیٹے کا نام سعد رکھا ہے، بالکل ٹھیک ہے، حضور کے صحابہ کے نام سعد ہیں، سعد ابن عبادہ، سعد ابن ابی وقاص، سعد ابن معاذ، بڑی شان والا، جل شانہ جل جلالہ وعظمتہ۔ میرے بھائی نے حج کیا تھا، اس نے بکری نہیں دی، اس کا خیال تھا میں روزے رکھوں گا لیکن روزے بھی نہیں رکھ سکا، تو پہلے یہ دیکھے نا، اگر اس کا حج حج مفرد تھا، یعنی رمضان کے بعد اس نے کوئی عمرہ نہیں کیا تھا، تو اس پہ بکری تھی ہی نہیں، کیوں روزے رکھے؟ اگر اس کا حج تمتع تھا اور اس نے روزے بھی نہیں رکھے، بکری بھی نہیں دی، اب دو ہو گئیں، ایک قربانی والی ایک جرمانے والی، تو جب اللہ توفیق دے دو بکریاں حرم میں ذبح کرائے۔ کہتے جی کہ میں چار مہینے کے لیے آیا ہوں خادم کی ڈیوٹی پر، میری بیوی کینسر کی مریض ہے، بیمار ہے، ہمارے حالات بھی خراب ہیں، آپ حج افراد کریں، حج افراد پہ کوئی بکری نہیں ہوتی۔ کہتے جی کہ اگر ہم نے گھر میں ایک کمرہ مخصوص کر لیا کہ یہاں نماز پڑھا کریں گے، بعد میں ہم نے گھر بدل دیا یا جگہ بدل دی، کوئی حرج نہیں، وہ مسجد نہیں ہوتی، وہ گویا مصلی ہے، یعنی وقتی طور پر ہم نے وہاں نماز پڑھنے کے لیے جگہ مخصوص کیا، وہ مسجد کے حکم میں نہیں آتی لیکن ثواب ہمیں مل جاتا ہے۔ کہتے جی کہ اگر حمام میں آدمی غسل کرے اور کپڑے اتار کے کرے تو حمام کا دروازہ بند ہے، تو بات ختم، کوئی حرج نہیں۔ اگر آدمی حج افراد کرے گا تو احرام کہاں سے باندھے گا؟ مکے میں، جہاں گھر ہے اس کا وہاں سے احرام باندھے گا۔ نسوار وغیرہ استعمال نہ کیا کریں، نہ حرم میں نہ حرم کے باہر۔ تین مہینے ہو جائیں یا چار مہینے ہو جائیں، بہرحال آپ جو مکے میں رمضان میں آ گئے ان کا حج افراد ہے۔ اگر کوئی علماء دیوبند امام کے پیچھے نماز پڑھتا ہے، ٹھیک ہے، سب علماء کے پیچھے نماز ہوتی ہے، یہ تم کوئی ایکس رے مشین لے کے پھرتے ہو، تمہیں پتا ہوگا کہ اس کی ایکس رے کے بعد اس کے پیچھے ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، ہم تو الحمدللہ ہر کلمے پڑھنے والے کے پیچھے پڑھتے ہیں۔ بہرحال جنہوں نے شوال میں عمرہ کیا وہ ایک بکری رکھیں گے۔ کہتے جی کہ ہمارے ملک میں جو رواج ہے کہ آدمی ادلے بدلے میں شادی کرتے ہیں وہ جائز نہیں ہے، لیکن اگر دونوں کی حق المہر الگ ہے تو پھر کوئی اس کی حق المہر اپنی ہے، اس کی حق المہر اپنی ہے۔ ایک ہوتا ہے تو میری بیٹی دے تو میں تیری بیٹی دوں، بیٹی بیٹی کے بدلے میں آئے حق المہر نہیں نہ ہو، تو بیٹی بیٹی کا عوض بن جائے، تو علماء نے منع فرمایا ہے کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ ہم کام کرتے ہیں گاڑی کا ایک مقابل کے ساتھ، وہ ہم سے پہلے قرضہ لیتا ہے، بعد میں جب اس کو دفاع ملتا ہے تو پہلے ہمارا قرضہ ادا کرتا ہے، بعد میں ہماری گاڑی کا پیسہ ادا کرتا ہے۔ مجھے نہیں سمجھ آئی یہ بات، کیا مقصد ہے آپ کا، آپ مجھے مل کے سمجھائیں۔ صفا سے صفا تک سات چکر لگائے تو یہ 14 ہو گئے نا، 7 تو نہ ہوئے نا۔ صفا سے مروہ تک ایک چکر ہوتا ہے، مروہ سے صفا تک دو چکر ہوتے ہیں، شروع صفا سے کریں گے، ختم مروہ پہ کریں گے، آپ نے تو ختم بھی صفا پہ کیا۔ بہرحال دعا کرو اللہ وہ ساتھ قبول فرما لے، باقی ظاہر جو ہے بے فائدہ ہے۔ یا اللہ کہنا چاہیے، ہاں جی کیوں نہیں کہا، اور کیا کہنا چاہیے، کہنا ہی یا اللہ ہے، یا اللہ ہو، یا رحمان ہو، یا رحیم ہو، یا حی ہو، یا قیوم۔ باقی لکھنا یہ لکھنے والوں سے پوچھو، لکھائی کے مختلف طریقے ہوتے ہیں، خط نسخ ہوتا ہے، خط کوفی ہوتا ہے، خط رقع ہوتا ہے، یہ وہ جانتے ہیں۔ اگر کوئی مرد مرد سے برائی کرتا ہے تو اس کا گناہ زنا سے بھی زیادہ ہے، اس کی سزا یہ ہے
کہ اس کو اونچے مقام سے گرا کے دونوں کو مار ڈالو اور پتھر مار مار کے ختم کر دو. ہم اہل مکہ ہیں, ہم نے اپنے کمرے سے 8 دن حجہ کو احرام باندھا, احرام کی 2 رکعات حرم میں پڑھی, طواف کیے, مینا چلے گیا, بالکل ٹھیک ہے. ہمارے ہاں جو میلاد کا رواج ہے وہ بدعت ہے. کہتے جی کہ محرم کے چاند میں اگر حمل پھیل جائے بیوی کو تو کوئی حرج تو نہیں, کیوں کیا حرج ہے؟ محرم میں آدمی بیوی چھوڑ دیا کرے, یہ کیا مسئلہ ہے؟ ایسے لوگوں نے گھڑے ہوئے ہیں مسئلے. چاند رات یا عید کی رات کو میاں بیوی مل سکتے ہیں, کیوں؟ یعنی وہ دن خوشی کا دن ہے, ملنے کا دن ہے, لڑنے کا دن ہے؟ عجیب مسئلے ہیں, پتہ نہیں ان کو کسی نے کیا سمجھایا ہوا. کہتے جی کہ ہمارے ہاں انڈیا میں ایک جگہ ہے کچھوچھا, تو وہاں کہتے ہیں بزرگ کا مزار ہے, اور جن لوگوں کو جن ہوتا ہے یا عورتوں کو جن ہوتا ہے وہ آتی ہیں وہاں, 2 میل ابھی دور ہوتی ہیں کہ جھومنے لگ جاتی ہیں. اللہ عالم تم جانو مزار جانے, وہ جھوم نہ جانے اور گھوم نہ جانے, ہم تو نہیں جانتے, بھائی سیدھی سی بات ہے. تو یہ سارے وہم ہیں, یہ عورتوں نے خود بنایا ہوا ہوتا ہے. جانا ہو نا باہر, تم تو چھوڑتے نہیں, کیسے جائے گا؟ جن آ گیا چلو, نہیں لے جاؤ گے جن رات تیری گردن توڑ دے گا. کافروں کو نہیں مارتے, مسلمانوں کی گردن توڑنے کے لیے کھڑے ہیں. سب چکر ہوتا ہے, فوت ہو چکے, میں کیسے معلوم کروں کہ ان پہ حج فرض تھا کہ نہیں؟ دیکھ لو, پیسے والے تھے کہ غریب تھے؟ غریب تھے, حج فرض نہیں تھا, دولت مند تھے تو فرض تھا. یہ کون سا مشکل کام ہے بھائی؟ ہر آدمی کو پتا ہے کہ میرے والدین امیر تھے یا غریب تھے. نے ایک عورت سے نکاح کیا, مثلاً میں مر گیا, میرے بعد میری بیوی نے دوسرا نکاح کیا, اب قیامت کو کس میں ملے گا؟ جس کے نکاح میں مرے گا اسی کو ملے گا, تمہیں نہیں ملے گا. اگر ایک آدمی نے اپنی عورت کو طلاق دے دیا, طلاق کے بعد اس نے دوسرا نکاح نہیں کیا, تمہیں نہیں ملے گا, تم نے طلاق دے دیا, تمہاری بیوی تو رہا نہیں.